हमारे कॉलेज के तलबा खेलों में, पढ़ाई में और इस तरह से दीगर तकरीबात में इनाम लेके आते थे। बहुत से लड़के अब यहाँ भी मौजूद हैं। हबीबुल्लाह तारक मिसाल के तौर पर वो डिबेट्स वगैरह में अव्वल आता था। एक मजीद था, ये भी आते थे। हाँ जी, तो इस तरह से बहुत से जो तलबा थे हमारे वो इनाम लेते थे और यूनिवर्सिटी में पोजीशन भी लेते थे। ये सिर्फ इनाम नहीं, वो जो कहता ना बाबा शादी में घंटियाँ ठीक भी जाता रहूँ, वो इनाम भी लेते थे लड़के। पीरियड अटेंड करते थे, पढ़ते थे सारे। उनमें एजाजुल्लाह कुरैशी साहब हो गया, इनायतुल्लाह मंगला हो गए, अपना हमीद खान जो नसीर खान साहब के भाई थे, वो बोर्ड में उस ज़माने में एक ही बोर्ड होता था, लाहौर बोर्ड, जिसमें सारा पाकिस्तान शामिल होता था, उसमें वो अव्वल आए थे। इस तरह से लड़कियाँ भी जो नुसरत गर्ल्स कॉलेज की थी वो भी या स्कूल की अव्वल आया करती थी। तो खेलों का मैदान, और खेलों के मैदान में प्रिंसिपल साहब की ज़रा मैं आपको वो बताता हूँ किस तरह से लड़कों ने शोर मचाया कि एक छुट्टी को चैम्पियनशिप जीत गए हैं तो छुट्टी ले लें। प्रिंसिपल साहब कहते नहीं, वो कहते हैं एक छुट्टी, प्रिंसिपल साहब कहते नहीं, फिर कहते हैं प्रिंसिपल साहब को लड़के एक छुट्टी, एक नहीं दो, तो साहब ने 2 छुट्टियां दे दी और इसके बाद वो लड़के खुशी खुशी घरों को चले गए। तो इस तरह से हजूर का खेलों के मैदान में हो या तो जो हमारे अदबी प्रोग्राम है, उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही है, मुशायरे हो रहे हैं, सब कुछ टीए कॉलेज में बाकायदा एक सिस्टम के तहत, एक निज़ाम के तहत हर चीज़ जो है अपनी जगह पर कायम दायम थी। और टीए कॉलेज में बहुत से लोग ऐसे थे जिन्होंने वहाँ से अपनी सबसे बड़ी चीज़ होती है वो तरबियत किरदार है, या किरदार साजी कह लें, तामीर किरदार कह लें, वो होती है। और तामीर किरदार या करैक्टर बिल्डिंग जिसे आजकल कहा जाता है, वो सबसे बड़ी चीज़ है, वो वहाँ पे होती थी। और उसकी वजह से आजकल जो बच्चे हैं वो बड़े बड़े ओहदों पे भी पहुँचे, अल्लाह ताला ने उन्हें मर्तबे दिए हैं। आप लोग में से तो बड़े टीआई कॉलेज के पढ़े मौजूद हैं। ये जर्नलिस्ट आपके इरफान खान साहब भी हमारे कॉलेज के पढ़े हुए हैं। वो जब मैं आया था ये उस वक्त मेरे ख्याल बज़्म उर्दू के कुछ सेक्रेटरी थे। तो इस तरह से मुख्तलिफ लोग जो है मुख्तलिफ मैदानों में गए हैं। और राजा साहब बैठे हैं, उनकी किताबें भी छप गई शायरी की, राजा यूसुफ साहब। इस तरह से ये डोगर साहब देखें टीआई कॉलेज के नाम को जिंदा करके बैठे हैं। तो इस तरह से बल्कि ये तो अहम नहीं है, गैरत भी। मुझे एक हमारे साथी ने बताया वो बलवाल में प्रिंसिपल बन के गए। कहता है वहाँ प्रिंसिपल को जाते हुए सबसे पहले जाना पड़ता था वहाँ पे अपना जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का चेयरमैन होता था उसके साथ मिले, मुलाकात करी। कहता है मैं वहाँ कॉलेज का वो पढ़ते रहे हमारे कॉलेज में, वो साहब जो प्रोफेसर मेरे साथ थे अयूब साहब, वो गए। कहते हैं तो प्रिंसिपल साहब की खिदमत में हाजिर हुआ। कहने लगे कहाँ से आए हो? कहने लगा जी मैं टीए कॉलेज रबुआ से पढ़ा हुआ हूँ और वहाँ से एमए मैंने अरबी किया और अब मैं लेक्चरर के हैसियत से आया हूँ। तो कहते वो खड़ा हो गया, कहता मैं भी टीए कॉलेज का स्टूडेंट हूँ, तो आप मेरी जगह तशरीफ रखे, आप मेरे उस्ताद हैं, आप वहाँ से तशरीफ रहे हैं। तो इस तरह से बहुत से लोग जो थे वो अब भी टीआई कॉलेज की इस लिहाज से इज़्ज़त और करते हैं, एहतराम करते हैं कि और उसके अलावा भी मुख्तलिफ तकरीबात में जो गैर अहमदी आते थे, हॉस्टल में रहते थे, उनमें से भी वो ये मलक लाल खां साहब जो कनाडा के अमीर जमात हैं, ये वहाँ पे उस वक़्त कॉलेज में पढ़ते थे, लेकिन ये गैर अहमदियों को नमाज़ पढ़ाया करते थे। ये उनके इमाम थे, और गैर अहमदी थे, उनको पढ़ाया करते थे। बाद में अल्लाह ताला के फजल से देख ले अहमदी भी है और अमीर जमात अहमदी है, कनाडा भी हैं। तो इस तरह से बहुत से बच्चे हॉस्टल में रहते थे और हॉस्टल में जो सालाना फंक्शन होते थे, तकरीबात होती थी, उसमें लड़के मजाक भी करते थे। मतलब एक फरिश्ता बड़ा लेटा होता था, वो पूछते कहाँ? कहता मैं हॉस्टल टीआई कॉलेज में हूँ। कहता क्या कर रहे हो? कहता मैं यहाँ देख रहा हूँ कुछ आदमी, वो हज़रत साहब की तरफ इशारा कर कहते कि ये क्या है? कहता है ये मौसमी माल्टा है, बल्कि मौसमी तो इनका बेटा ये रेड ब्लड बांटता है। तो ये इस तरह से मजाक भी होते थे और ज़िंदगी जो है बड़ी रवानमा रहती थी। अल्लाह ताला हमारे कॉलेज के इन यादों को ज़िंदा सलामत रखे। कुछ मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दी क्योंकि मैं वहाँ बतौर तालिब इल्म भी रहा हूँ और मैंने 33 साल वहाँ पढ़ाया भी है। टीआई कॉलेज में मैंने 1971 से लेकर 2004 तक पढ़ाया भी है और वहाँ पे हमारे तालिब इल्म जो यहाँ भी कुछ तशरीफ फरमा हैं वहाँ पढ़े हैं। मेरा तो ख्याल में शरीयत वही है, सारे ज़्यादातर वही है। वो हौसले की बात कर रहे हैं तो वो मियां मजीद अहमद साहब के बारे में था,
کہ بدلی جی چھائی ہوئی ہے پیریڈ پاویں لگے نہ لگے چٹی کار پہ آئی ہوئی ہے. تو کار پہ تو نظمیں لکھی تھی, چودھری صاحب کی کار پہ بھی لکھی, پرنسپل صاحب کی کار پہ بھی نظم لکھی تھی. تو یہ وہاں پہ اکثر شغل بھی ہوتا تھا اور ساتھ عزت و احترام کا دامن بھی نہیں چھوڑتے تھے. ابھی جو آپ نے ذکر کیا نا فواد حسن فواد کا, یہ نواز شریف کا پرسنل سیکرٹری تھا. پرسنل سیکرٹری. اور ابھی بھی اس میں میرے اتنا تعلق ہے اس کا کہ ابھی اس کے بچے کی شادی تھی تو ہمارے ٹی آئی کالج کے اولڈ اسٹوڈنٹس کو اس نے اسپیشل انویٹیشن اور مشاعروں میں آتے رہے. ہاں ہاں بالکل, بڑا ان کا تعلق تھا. بہرحال آپ یہ بتائیں کہ اس کے بعد پھر شاعری کی طرف ایسے آپ کا رجحان ہوا اور دیکھیں کیسے ابتدا ہوئی؟ اور اچھا, شاعری مجھے اللہ تعالیٰ نے ودیت کی تھی. یقین کریں مجھے وہ ایک ہوتے ہیں شاعری کے اوزان ہوتے ہیں جی, علم الاوزان عروض کرتے ہیں اسے, کہ یہ ہے جی کہ یہ اس میں فاعلاتن فاعلاتن ہوتا ہے کہ مفعول مفعول مختلف چیزیں ہوتی ہیں. مجھے ایک بھی نہیں پتا, حالانکہ میں نے ایم اے اردو کیا ہوا ہے, لیکن مجھے یہ نہیں پتا. مجھے اللہ تعالیٰ کے فضل سے بس پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے, یہ شعر ٹھیک ہے, اور یہ شعر میں کہہ دیتا ہوں بس. اس کے بعد جب وہ ایک خاص کیفیت ہوتی ہے, جس وقت آدمی کو, راجا صاحب کو تجربہ ہوگا, یہ کوئی خاص تربیت ہوتی ہے, یہ ایک خاص موقع ہوتا ہے جو کہ شاعری پہ مجبور کرتا ہے کہ چلے جی اب آپ یہ لکھیں. ویسے ہمارے وہ پرواری صاحب کے والد صاحب کہا کرتے تھے, احمد خان نسیم صاحب, کہ مرغی کو انڈا آیا ہو, شاعر کو غزل آئی ہو, دونوں جگہ تلاش کرتے تھے. تو یہ جگہ جگہ تلاش کرتے پھرتے ہیں, اور وہ اس وقت اپنی دنیا میں گم ہو جاتے ہیں. اور وہ کسی نے پوچھا تھا تمہارے کتنے بیٹے ہیں, کہتے میرے 2 بیٹے تھے. کہتا ہے میں نے تو ابھی دیکھے ان کو. کہتا ہے ایک شاعر ہو گیا, ایک کی شادی ہو گئی ہے, میرے لیے دونوں چلے گئے. تو یہ وہ پھر اپنی دنیا میں جب گم ہو جاتا ہے بندہ, تو اس وقت پھر اس کی دنیا یہ شعر و شاعری ہوتی ہے. اور اس میں پھر وہ وہی چیز, نماز بھی پڑھ رہا ہو, اگر خیال آ جائے تو اس کا وہ شاعری کی طرف چلا جاتا ہے, اس طرف کب جاتا ہے. اسی لیے قرآن مجید میں ہے کل وادی الشعراء یتبعون الغاوون فی کل وادی یہیمون, کہ یہ ہر وادی میں گھومتے ہیں. ان کا جب خدا کہتا ہے ہر وادی میں گھومتے ہیں, تو ظاہر ہے پھر گھومتے ہی ہوں گے. کوئی نہ کوئی بات جو ہے کہیں سے مل جاتی ہے, کہیں کا روڑا جوڑ کے ایک بلڈنگ بنا لیتے ہیں, اور اس کے بعد شاعری شروع ہو جاتی ہے. تو میں مجھے شاعری کا شوق تو میرا خیال ہے بچپن سے, میں کوئی شعر سنتا تھا یا کوئی چلتے چلتے کوئی گیت سنتا تو میرے ذہن میں رہ جاتا تھا. تو پھر اس کے بعد میرے خیال 7ویں میں پڑھتا تھا, تو 7ویں میں نے کوئی پہلی نظم لکھی تھی, وہ چھپ گئی تشہیر الاذان رسالے میں. تو میں اتنا خوش ہوا کہ سارے دوستوں کو دکھایا میری نظم چھپی ہے یہ. حالانکہ وہ جو مشہور نظم جن کا ذکر کیا انہوں نے, فضل عمر تیرے اوصاف کریمہ نم, اس وقت میں BA میں پڑھتا تھا, 4th ایئر میں تھا, اور 20-21 سال کا ہوں. تو اس وقت وہ نظم پڑھی تو وہ بچے پڑھ رہے تھے, ان دنوں بڑی مشہور تھی, بچے پڑھتے جا رہے تھے. تو ایک شعر بھول گیا رستے میں, میں نے اسے کہا یہ شعر یوں ہے. کہتا تینوں کیوں پتا؟ میں نے کہا یہ میں نے مسوا میں پڑھا تھا. کہتا اچھا ٹھیک ہے. تو یہ ادھر تو پڑھی تھی. میں بھی اس جلسے میں شامل نہیں تھا, میں پاس گزر رہا تھا اس پر جب آپ نے نظم پڑھی ہے. اور جتنے شعر میں نے سنے تھے کثرت کرامت کے گیٹ تک جاتے جاتے مجھے یاد ہو گیا. اس وقت میں نے وہ پہلی دفعہ آپ کی وہ سنی. کچھ شعر اسی میں سے آپ سنا دیں مکمل. یاد نہیں سنا دیں نہیں, بٹ ٹائم کو اور بھی سنا دیں. اس میں سے کچھ شعر میں سنا دیتا ہوں جی. وہ یوں تھی کہ اے فضل عمر تیرے اوصاف کریمانہ, اے فضل عمر تیرے اوصاف کریمانہ, بتلا ہی نہیں سکتا میرا فکر سخندانہ. ہر روز تو تجھ جیسے انسان نہیں لاتی, ہر روز تو تجھ جیسے انسان نہیں لاتی, یہ گردش روزانہ یہ گردش دورانہ,
یہ گردش روزانہ یہ گردش دورانہ ڈھونڈے تو کہاں ڈھونڈیں پائیں تو کہاں پائیں ڈھونڈے تو کہاں ڈھونڈیں پائیں تو کہاں پائیں سلطان بیاں تیرا انداز خطیبانہ دکھ درد کے ماروں کو سینے سے لگاتا تھا دکھ درد کے ماروں کو سینے سے لگاتا تھا تو سوچتا ہی نہ تھا اپنا ہے یا بیگانہ تو سوچتا ہی نہ تھا اپنا ہے یا بیگانہ بھائی یہ چاہتا سنا دینا عابد ہے دعا میری عابد ہے دعا میری محمود کے مقصد کو عابد ہے دعا میری محمود کے مقصد کو دنیا میں ملے جلدی ایک نصرت شاہانہ دنیا میں ملے جلدی ایک نصرت شاہانہ اس میں یہ بھی میرے خیال 1966 68 کی ہوگی میرے خیال ایک اداسی لیے روح پیاسی لیے لٹ گئی زندگی اور میں چپ رہا ایک اداسی لیے روح پیاسی لیے لٹ گئی زندگی اور میں چپ رہا عالم یاس میں غم کے احساس میں ہر مصیبت سہی اور میں چپ رہا شہر کی چیختی زندگی نے مجھے نام لاکھوں دیے ایک تمہارے لیے شہر کی چیختی زندگی نے مجھے نام لاکھوں دیے ایک تمہارے لیے کوئی دیوانہ ہے ایک پروانہ ہے میں نے سب کی سنی اور میں چپ رہا کوئی دیوانہ ہے ایک پروانہ ہے میں نے سب کی سنی اور میں چپ رہا گم صدا میں رہا درد کے شہر میں ڈوبتا ہی گیا سوز کی لہر میں سانس گھٹتا رہا دل تڑپتا رہا روح جلتی رہی اور میں چپ رہا میرے چاروں طرف غم کی تاریکیاں مجھ پہ ہنستی رہی مجھ کو ڈستی رہی میرے چاروں طرف غم کی تاریکیاں مجھ پہ ہنستی رہی مجھ کو ڈستی رہی سوچتا رہ گیا میں کہوں بھی تو کیا قصہ بے رخی اور میں چپ رہا اور شعر عرض کیا ہے اف میرے ساقیا کیا کروں میں بیاں اپنی محرومیاں اپنی ناکامیاں اف میرے ساقیا کیا کروں میں بیاں اپنی محرومیاں اپنی ناکامیاں تیری محفل میں بھی
कुछ ने आँखों से पी, कुछ ने सागर से पी, और मैं चुप रहा। तेरी महफिल में भी कुछ ने आँखों से पी, कुछ ने सागर से पी, और मैं चुप रहा। एक गहवाराए रंजो गम बन गई, तेरे बिन ये खुदाई अलम बन गई। एक गहवाराए रंजो गम बन गई, तेरे बिन ये खुदाई अलम बन गई। पूछ पे रह गए लोग आबिद तुझे, क्यों है चुप सी लगी, और मैं चुप रहा। सर वो एक शेर तो खत्म करके सर पे रखे हुए जुल्फ के तार, वो शेर सेंसर हो गया था। असल तो शेर तो सीधा साढ़े अच्छा अब हम